बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज इतवार 28 जुलाई है। लगभग 48 घंटे गुजर चुके हैं। इमरान खान साहब ने अपनी बहन अलीमा खान के ज़रिए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के नाम ये पैगाम भेजा कि वो न्यूट्रल हो जाएं, और अब से ठीक 48 घंटे के बाद अमूमन मंगल के रोज़ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद शहर इक़्तिदार में वफाकी काबीना का इजलास होता है। तो 48 घंटे के बाद अब वफाकी काबीना का इजलास होने जा रहा है, और मेरा ख्याल ये है कि हुकूमत को बिल्कुल समझ नहीं आई कि उनके साथ क्या हो चुका है। 48 घंटे के बाद ये राज उस वक्त खुलेगा जब वफाकी काबीना का इजलास होगा और तमाम की तमाम हुकूमत, इसके बड़े बड़े तुर्रम खान वुज़रा सर पकड़ कर बैठे होंगे और उनको फिर समझ आएगी कि उनके साथ क्या हो चुका है। इन 48 घंटों में एक बात साबित हो गई है कि पाकिस्तान की सियासत में बड़े बड़े तुर्रम खान और सियासतदान, आसिफ अली जरदारी जिनको मफाहमत का बादशाह कहा जाता है, जिनको ये कहा जाता है कि इससे बड़ा सियासतदान कोई नहीं है, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ कई एक दिहाइयों से पाकिस्तान में सियासत करते आ रहे हैं। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जिनकी सियासत के बारे में ये बात मशहूर है कि वो सियासत उस एंड के ऊपर, उस एंड पर खेलते हैं सियासत के जहाँ पर हार का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। मरियम नवाज़ हों, चाहे बिलावल भुट्टो जरदारी, पाकिस्तान के बड़े बड़े सियासी ज़ोमा की इनको मशावरत हासिल होती है। लेकिन एक बात इन 48 घंटों में बड़ी उभर कर सामने आई है कि इन तमाम लोगों की मजमूई सियासत जहाँ पर जिस नुक्ते पर इख्तिताम पजीर होती है, वहाँ से इमरान खान की सियासत का आगाज़ होता है। ये मैं दावा नहीं कर रहा, ये मैं आपको साबित करूँगा इस वीडियो में कि हुआ क्या है। एक अनथिंकेबल है जिसको अचीव किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इन 48 घंटों में, और ये कहानी बड़ी जल्दी खुलने वाली है कि एग्जैक्टली अब पाकिस्तान की सियासत कहाँ पर खड़ी है और आने वाले दिनों में क्या कुछ होगा। आपको याद होगा 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत से मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला आया, जिसके मुताबिक हुकूमत को एक बड़ा धचका लगा। एक तो वो 2/3 अक्सरियत जो चाह रहे थे आईनी तरमीम करने के लिए जो दरकार है, वो उनके हाथ से निकल गई, और इस फैसले पर अमल दरामद की सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन जाती। इवन जो फॉर्म 47 है उसके मुताबिक भी जो नताइज है उनको तस्लीम कर लिया जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी होती। लगभग 114 अरकान जो हैं उनकी तादाद के साथ वो सरे फहरिस्त होते कौमी असम्बली में। इस तमाम मसले से जान छुड़ाने के लिए, सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से जान छुड़ाने के लिए एक बड़ी सी फाइल, कुछ दस्तावेज़ात और कुछ वीडियोज़ जो हैं वो लेकर वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ 15 जुलाई को, 3 दिन के बाद इस फैसले के पाकिस्तान के तमाम टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर नमूदार होते हैं, और वो ये कहते हैं कि वफाकी हुकूमत ने ये फ़ैसला कर लिया। और जब उन्होंने इस फैसले का ऐलान किया तो यूँ समझिए कि इन तमाम सियासी जमातों ने अपना आखिरी हथियार इस्तेमाल कर लिया, जो लास्ट रिजॉर्ट या लास्ट डिच एफर्ट जिसको कहा जाता है, कि अब तमाम कश्तियाँ जला दी गई हैं और आखिर में हमारे पास ऑप्शन ये बचा है कि हम इमरान खान पर, आरिफ अलवी साहब पर और कासिम खान सूरी पर आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्योंकि ये वो जमात है जो कि पाकिस्तान की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के ख़िलाफ़ है, ये दहशतगर्द तंजीम है, लिहाजा इसके ऊपर पाबंदी लगाई जाएगी। और भी 2 फैसले जो हैं वो इनका ऐलान किया, और इसके लिए उन्होंने एक पूरा अपना मुकदमा पाकिस्तान की आवाम के सामने टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर रखा। उन्होंने कुछ वीडियोज़ चलाई, उन्होंने कुछ माजी के बयानात और कुछ वाक़यात का हवाला दिया, और ये कहा कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर बैन लगाया जाएगा। कहानी तब्दील होना शुरू होती है। कहानी में बहुत सारे जो है वो मोड़ आते हैं। उन मोड़ों को स्किप करने के बाद हम आ जाते हैं 26 जुलाई को, और उससे एक दिन पहले 25 जुलाई को उमर अयूब साहब इमरान खान से मुलाकात करके निकलते हैं, और अडियाला जेल के बाहर बात करते हुए वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ इस वक्त पाकिस्तान की सबसे पॉपुलर जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फ़ौज से लड़वाना चाहती है, और हम ये नहीं होने देंगे। और आर्मी चीफ को सिपा सलार कहकर मुखातिब किया जाता है। और उससे अगले दिन अलीमा खान साहिबा मुलाकात करती हैं इमरान खान से, और मुलाकात के बाद वो अडियाला जेल के बाहर जो गुफ्तगू करती हैं, उस गुफ्तगू में जो पैगाम दिया जाता है, और फिर मैं आपके सामने आऊँगा कि उसके बाद 48 घंटों में क्या हो चुका है, हुकूमत के साथ
کتنا بڑا ہاتھ ہو چکا ہے یہ حکومت کو سمجھ آئے گی 48 گھنٹے کے بعد۔ علیمہ خان صاحبہ باہر نکلتی ہیں اور علیمہ خان صاحبہ باہر نکل کر جو گفتگو کرتی ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ عمران خان نے جنرل عاصم منیر کے لیے پیغام بھیجا ہے اور انہوں نے ان کے لیے پیغام میں کہا ہے کہ یہ جو دو پارٹیز ہیں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز، یہ پاکستان میں بالکل مورل اتھارٹی تو چھوڑیں، یہ ہر طریقے سے ہار چکے ہیں، یہ اب انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ فوج اور پی ٹی آئی آپس میں آمنے سامنے ہو جائیں، یہ فساد کروانا چاہتے ہیں، یہ فوج کے ساتھ پی ٹی آئی میں لڑائی کروانا چاہتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ آپ کو، یعنی عمران خان نے کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت 80 سے 90% لوگ پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہے ہیں اور اس کا مطلب آپ ایک پوری قوم کو فوج کے آمنے سامنے کر رہے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں۔ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ یہ ہماری فوج بڑی قیمتی فوج ہے، اس ملک کے لیے، حفاظت کے لیے بہت قیمتی ہے اور ہم نہیں چاہتے کہ اس قسم کی چیز کو آگے پھیلایا جائے۔ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ حالات اتنے خراب ہو چکے ہیں کہ جب جمہوریت نہیں ہوگی اور رول آف لا نہیں ہوگا، جہاں گھروں میں گھس کر لوگوں کو اٹھا لیا جائے گا، جہاں رول آف لا نہیں ہوگا، ڈیموکریسی نہیں ہوگی، اور اوپر سے آپ جو معیشت اس کی وجہ سے اس کی حالت ہو گئی ہے پاکستان میں، تو اس کے سارے اثرات اسی سے چل رہے ہیں کہ آپ نے جو پچھلے 1 سال سے پاکستان میں کیا ہے، لوگ یہاں ان کا بزنس کانفیڈنس ختم ہو رہا ہے، کاروبار یہاں سے چھوڑ کر جا رہے ہیں، ہمارا برین ڈرین ہو رہا ہے۔ اس کی وجہ سے انہوں نے جنرل عاصم منیر کو ایک پیغام بھیجا ہے کہ ہم آپ سے صرف ریکویسٹ کر سکتے ہیں اور ملک کی خاطر آپ نیوٹرل ہو جائیں۔ عمران خان نے کہا ہے کہ آپ نیوٹرل ہو جائیں، آپ نیوٹرل ہوں گے، اس ملک کو چلنے دیں گے، اور پھر اگر یہ کرنے دیں گے تو یہ ملک جو ہے وہ خود کو خود سے سنوار لے گا۔ یہ وہ بیان ہے جس بیان نے ہلچل مچا دی۔ جو تجزیہ نگار ہیں، تبصرہ نگار ہیں، انہوں نے جو عمران خان کے حوالے سے ذرا سافٹر کارنر رکھتے ہیں، ان کا انداز گفتگو یا اس کے اوپر جو کچھ رہا، اس کی بیک گراؤنڈ میں کیا کچھ چل رہا ہے، اس تمام کو ایک طرف کر دیں۔ جو لوگ عمران خان کے نقاد ہیں، تنقید کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ جناب یہ تو کہتے تھے کہ نیوٹرل جو ہے وہ جانور ہوتا ہے، تو یہ اب ان کو نیوٹرل بننے کا کہہ رہے ہیں۔ اور یہی وہ تجزیہ نگار ہیں جو یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان کو جو ہے وہ اپنے رویے میں لچک لانی ہوگی، عمران خان کو بات چیت کرنے کی ضرورت ہے، انا کو قربان کرنے کی ضرورت ہے، فوج سے بات چیت اور سیاستدانوں سے بات چیت کرنے کی ضرورت ہے۔ تو جب نیوٹرل ہونے کا، بات چیت کا، مذاکرات کا اور اس تمام چیز کا راستہ کھولا، تو اس کے بعد ان تمام لوگوں نے اپنی سائیڈ جو ہے وہ سوئچ کر لی۔ اب ہوتا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بیانات شروع ہوتے ہیں، اور پھر میں آپ کو سنواؤں گا وہ بیان جو کہ ایک وفاقی وزیر نے دیا۔ اس بیان کی موجودگی میں ایک اہم ترین مقدمہ پاکستان تحریک انصاف شروع ہونے سے پہلے جیت گئی ہے۔ میں کلیم کر رہا ہوں بہت بڑا، شروع ہونے سے پہلے جیت چکی ہے۔ میں آپ کو پہلے سنواتا ہوں 2 سے 3 لوگوں کی گفتگو۔ شیخ وقاص اکرم ایکسپلین کر رہے ہیں اس گفتگو میں جو میں آپ کو سنوانے لگا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کا کیا کوئی پالیسی شفٹ آیا ہے، یہ کیا ہوا ہے، یہ جو بیان آیا ہے علیمہ خان کی طرف سے، اس کا کیا مطلب لیا جائے، سنیں۔ ہوتا ہے کہ ہم نے سارے کا سارا کوئی پالیسی شفٹ ہو گیا، یہ کوئی نیریٹو شفٹ ہو گیا، پر پی ٹی آئی ہیز ناٹ ریٹریوڈ اور withdrawn any of the previous statements۔ کوئی اس میں نہ پالیسی شفٹ ہے اور نہ بیان میں کوئی تبدیلی ہے۔ ہاں، یہ ملک بھی ہمارا ہے، یہ فوج بھی ہماری ہے، یہ ہمیشہ کہتے رہے ہیں، ان چیزوں کو کنڈیم بھی کرتے رہے ہیں۔ جہاں پہ پی ٹی آئی نے محسوس کیا کہ ان کے ساتھ کسی انڈیویجول کی طرف سے زیادتی ہوئی ہے، وہ پی ٹی آئی باشگاف الفاظ میں کہتی رہی ہے اور وہ اس سے ابھی بھی واپس نہیں ہٹی ہے۔ تو اس میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سیکیورٹی سچویشن، اکانومی کی سچویشن، اور اس میں اب آگے مہنگائی کے حوالے سے جو ایک طوفان مچا ہوا ہے ہر گھر کے اندر، یہ جب ہم احتجاج کے لیے نکلے اور اگر وہ سارے احتجاج اکٹھے ہو جاتے ہیں تو پھر کیا صورتحال ہوگی۔ اور اس میں ہمیں یہ خدشہ ہے کہ یہ گفتگو تھی شیخ وقاص اکرم کی۔ اب ذرا آپ سنیے کہ جو رؤوف حسن کی گرفتاری کے بعد شعیب شاہین صاحب کو بنایا گیا ہے ترجمان ایکٹنگ قائم مقام ترجمان پاکستان تحریک انصاف، یا سیکٹری اطلاعات قائم مقام تحریک انصاف بنایا گیا ہے۔ یہ 1 منٹ 30 سیکنڈ کا کلپ ہے، ماریا میمن کے شو میں ARY پر شعیب شاہین صاحب موجود ہیں۔ وہ پاکستان تحریک انصاف کے اس بڑے فیصلے کو یا آرمی چیف کے لیے پیغام کو کیسے ایکسپلین کر رہے ہیں، وہ سنیے۔ ابھی تک کچھ بھی نہیں، یا کوئی کانفیڈنس بلڈنگ میئر آپ کی طرف سے ہے، اس وقت پولیٹیکل موو ہے؟ ہم یہ تصور کرتے ہیں کہ اس ملک کو اگر بچانا ہے تو ہم اپنا ایک پازیٹیو رول
ایک عمران خان کا ایک اسٹرانگ پازیٹیو میسج کنسرن لوگوں تک پہنچا دیا گیا ہے۔ اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کو بچانا ہے، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے 1970-71 کی تاریخ نہیں دہرانی، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ 25 کروڑ عوام جا کر کے سڑکوں پہ آ کر کے انقلاب لے کر نہ آ جائیں، اور وہ انقلاب وہ ہوگا کہ یہ جو ایلیٹس کیپچر کیا ہوا ہے ان کو اٹھا کر کے پھر جو کچھ ان کا اشر ہوگا وہ پھر فرانس انقلاب سے ہم سیکھیں یا جہاں سے بھی سیکھیں یا خمینی کے انقلاب سے سیکھیں، پھر کیا ہوگا؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ ملک کو چلنے دو، ہم یہ کہتے ہیں آئین اور قانون کے مطابق چیزوں کو درست کرو، ہم یہ کہتے ہیں کہ نظام انصاف کے راستے میں رکاوٹیں نہ پیدا کریں، ہم یہ کہتے ہیں کہ جمہوریت کو تماشا اور ڈھکوسلا مت بنائیں، حق کے حکمرانی عوام کا ہے جو اس کو ایکسیپٹ کیا جائے۔ اور اگر آج مقتدرہ یہ بات سمجھ جائے تو میرا خیال ہے یہ ان کے لیے بھی بہتر ہے، ملک کے لیے بھی بہتر ہے۔ اگر ایک اچھا میسج عمران خان صاحب نے دیا ہے تو میرا خیال ہے ایز اے گڈ ول جیسچر اس کو لینا چاہیے، اور اگر اس میسج کا جواب نہیں آئے گا جس کا کوئی ابھی پتہ نہیں تو کوئی بات نہیں، کیا امپیکٹ آئے گا؟ جو کچھ تباہی اس ملک کے ساتھ آپ کر چکے ہیں اس سے زیادہ یہ ملک متحمل نہیں سکتا۔ ملک تو میرا آپ کا ہے نا، 25 کروڑ عوام کا ہے، ہم اپنی آنکھوں کے سامنے اس کو جلتا ہوا دیکھیں اور اس کے بعد ہم اپنا رول ادا نہ کریں، دیٹ از رانگ۔ اچھا، یہ آپ نے بات سن لی ان دو لوگوں کی، شعیب شاہین اور شیخ وقاص اکرم، دونوں اب اس کمیٹی میں شامل ہیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے سیکٹری اطلاعات کے طور پر کام کرنا ہے۔ قائم مقام کمیٹی شعیب شاہین ہیں، ان کے ساتھ نعیم پنجھوتا اور شیخ وقاص اکرم، تیمور جھگڑا اور علی محمد خان، یہ 5 لوگ ہیں جو اس وقت اطلاعات کا جو شعبہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا وہ سنبھال رہے ہیں۔ اب میں آپ کو گفتگو سنوانے لگا ہوں آخری 2۔ یہ پہلے آپ سنیں کہ جو وزیر اعلیٰ سندھ ہیں مراد علی شاہ صاحب، وہ کیا فرماتے ہیں، اور پھر ہم آئیں گے اس وفاقی وزیر کی طرف۔ سنیے پہلے۔ اچھا پیغام دیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے ان کے ذہن میں کچھ اور تھا، لائن بدل رہی نظر آ رہا ہے، زیادہ پرانا نہیں ہے جب آپ کو وہ نیوٹرل کے اوپر حیوان اور جانور کی بات کہی گئی تھی، اب کہا جا رہا ہے نیوٹرل اچھی چیز ہے۔ میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ چاہتے کیا ہے۔ ہمارا بڑا واضح موقف ہے، کسی سیاسی جماعت کی پابندی کی بات بھی کی جائے، پی ٹی آئی کو ایک سیاسی جماعت بن کے آنا ہو۔ یہ عجیب سی بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف تو تھی نہیں پارٹی اس پورے کیس میں جو ان کو ریلیف دے دیا گیا، آئی پی پیز کے اوپر آپ پریشر ڈال کے ہو سکتا ہے کہ کچھ ان سے ریسٹرکچر کرا لیں گے، یہ پرماننٹ سولوشن نہیں۔ پی ٹی آئی کو سیاسی جماعت بن کر آنا ہوگا، اور پریکٹیکلی ہوا یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے ان تمام کی سیاست دراصل ختم کر دی ہے۔ 48 گھنٹے کی کہانی تو یہی ہے۔ آخر میں آپ سن لیں، یہ میں آخری آپ کو ایک کلپ جو ہے 35 سیکنڈ کا سنوانے لگا ہوں۔ وفاقی وزیر ہیں مصدق ملک صاحب۔ مصدق ملک صاحب پریس کانفرنس کرتے ہیں اسلام آباد میں، کیا فرماتے ہیں ذرا سنیے۔ ہمیں ہٹانا ہٹا دے، ہم تو پہلے آپ کو کہہ رہے تھے، آپ کہتے آپ کی زیادہ سیٹیں آئے، کیوں نہیں لیا آپ نے؟ جب ہم نے آپ کو کہا کہ آئیں، آپ کہتے ہیں آپ کی زیادہ سیٹیں ہیں تو حکومت بنائے، تو کیوں نہیں بنائی؟ کیونکہ حکومت بنانا جو ہے وہ مرکز نہیں تھا۔ جب پیپلز پارٹی نے کہا آئیں ہم آپ کی سپورٹ کرتے ہیں، تو کیوں سپورٹ لے کے حکومت نہیں بنائی؟ کیونکہ سلجھانا آپ کا مقصد نہیں تھا، الجھانا تھا مقصد، فساد مچانا تھا مقصد۔ تو مت کریں، ہم دوبارہ آپ سے کہتے ہیں آئیے بات کریں۔ ہمیں ہٹانا ہے، ہٹا دیں۔ اچھا، ایک جھوٹ بولا مصدق ملک صاحب نے، انہوں نے کہا کہ ہم نے تو کہا تھا کہ آپ سب سے بڑی پارٹی ہیں۔ میاں محمد نواز شریف نے ماڈل ٹاؤن کی بالکنی پہ کھڑے ہو کر بالکل یہ نہیں کہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ ہم سنگل لارجسٹ پارٹی ہیں، اور شہباز شریف کو میں کہتا ہوں کہ فلاں فلاں سے ملیں اور حکومت بنائیں، اور اس کے لیے وینیو فراہم کیا۔ محسن نقوی صاحب نے جو کہ کیئر ٹیکر چیف منسٹر تھے، کین یو امیجن دنیا کے کسی ملک میں یہ ہو سکتا ہے کہ جو نگران ہے، جس کی نگرانی میں الیکشنز ہو رہے ہیں، وہ 2 سیاسی جماعتوں کو جو کہ مائنورٹی پارٹیز ہیں ان کو اپنا گھر، اپنا وینیو فراہم کرتا ہے کہ ادھر بیٹھے اور حکومت بنانے کے معاملات طے کریں۔ پاکستان تحریک انصاف جو کہ سنگل لارجسٹ پارٹی ہے اس کو وہ سائیڈ کے اوپر رکھ دیں، اور آپ لوگ حکومت بنا لیں، اور پھر بدلے میں اسی شخص کو، محسن نقوی کو جو ہے وہ وزارت جو وزیر داخلہ کی پوسٹ ہے وہ بھی مل جاتی ہے۔ لیکن جس وقت گردن گھما گھما کر، لچکا کر مصدق ملک صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ آئیں بیٹھیں بات کریں، آپ نے یہ کہہ دیا آئیں بیٹھیں بات کریں، لیکن جب آپ کو 2 دن کے بعد وفاقی کابینہ کے اجلاس میں آلریڈی آپ ایک مرتبہ ڈیفر کر چکے ہیں، اس ایجنڈا آئٹم کو ملتوی کر چکے ہیں، اس کو نہیں رکھا، آپ نے 15 جولائی کو
वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लाम आबाद में एक लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये ऐलान किया था कि ये वो सियासी जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पाकिस्तान के मफादात के ख़िलाफ़ काम कर रही है, पाकिस्तान की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी और सॉवरेनिटी के ख़िलाफ़ है। ये फॉरेन फंडेड जमात है, ये फितना है, ये दहशत गर्द है। इनके ऊपर पाबंदी लगाने के लिए वफाकी काबीना एक रेफरेंस तैयार करेगी और उस रेफरेंस को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भेजा जाएगा और उस रेफरेंस के बुनियाद के ऊपर हमारे पास ऐसा इर्रिफ्यूटेबल नाकाबिल तरदीद शवाहिद और सबूत मौजूद हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पाबंदी उस पर लगा दी जाएगी, बैन कर दिया जाएगा। और आज 2 हफ्ते के बाद कहानी ये है कि आपकी सियासत यहाँ पर ख़त्म हुई थी कि पीटीआई के ऊपर पाबंदी लगाई जाए और एक सियासी चाल ने आपके हाउस ऑफ कार्ड्स को ढेर कर दिया है। जो आपके साथ डोमिनो इफ़ेक्ट हुआ इस तमाम मामले पर कि अब 48 घंटे हो चुके उस बयान को और आप बैठकर उस सियासी जमात को जिसको दहशतगर्द कह रहे थे, जिसको बैन करने की बात कर रहे थे, आर्टिकल 17, आर्टिकल 6 उनके हवाले दे रहे थे, वीडियोज़ चलाई जा रही थी। आज आप कह रहे हैं कि हटाना, हमें हटाना मकसद है तो हटा दें, बात करें, बैठकर बात करें। इतना बड़ा चेंज। और क्या होगा जब आप वफाकी काबीना में बैठकर रेफरेंस तैयार करने की बात करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल आप रेफरेंस तैयार कर लेते हैं, जब आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जाएंगे, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के सामने, उन जजेस के सामने आप वो रेफरेंस रखेंगे और 28 जुलाई को, 27 जुलाई को, 26 जुलाई को ये जो आप बयानात दे रहे हैं, और इवन आई एम श्योर कि आप 29 जुलाई को भी, यानी कि कल भी आप इसी किस्म के बयानात देंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमसे बातचीत कर ले, तो जिसको आप दहशतगर्द समझ रहे हैं, मुल्क के मफादात के ख़िलाफ़ समझ रहे हैं, जिसके ऊपर पाबंदी लगानी है, आप उससे बातचीत करने का तसव्वुर भी कैसे कर सकते हैं। और जब आप उससे बातचीत करने की जो है वो इनिशिएशन लेंगे, जब आप ये डायलॉग का ऑफ़र करेंगे, ये सब कुछ करेंगे, तो आप पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत को ये कैसे कन्विंस करेंगे कि रेफरेंस में हमने जो लिखा हुआ है ये सब कुछ दुरुस्त है। एक तरफ आप उनसे बातचीत के लिए कहते हुए नज़र आएंगे और दूसरी तरफ आप सुप्रीम कोर्ट से कहेंगे कि इसके ऊपर पाबंदी लगा दें। इसमें तो बड़ा ही खुला और बहुत बड़ा तजाद है। और इस तमाम मामले पर बैरिस्टर गौहर का बयान मैं आपको टुवर्ड्स दी एंड बता दूं कि मुस्लिम के जो ये मुसद्दिक मलिक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और इसमें ज़ाहिर है कि उन्होंने तहरीक इंसाफ को बुरा भला भी कहा, जो भी कहा, एक फ्रस्ट्रेशन है, एक एंगर है, वो नज़र आता है हुकूमती सर्कल्स में। उनको ये नज़र आ रहा है या उनको ये लग रहा है कि प्लान ए से प्लान बी के ऊपर कब अमल दरामद शुरू हो जाए, कब उनके पैरों के नीचे से कालीन, कारपेट जो है वो खींच लिया जाए। ये प्रोटोकॉल, ये गाड़ियाँ, ये शशके, ये टेनिस कोर्ट, जितने बड़े बड़े दफ्तर, ये ताम झाम, ये सब कुछ ख़त्म हो जाए, इस खौफ का शिकार है। तो ज़ाहिर है कि वो तमाम चीज़ें उनके गुफ्तगू में भी मौजूद थी। लेकिन बैरिस्टर गौहर ने कहा कि मुस्लिम लीग नून अपने अंदाज़ और रवैये पर नज़र षानी करे। मुज़ाकरात के लिए क्या कोई ऐसा अंदाज़ गुफ्तगू अपनाता है? बात करो, बर्बाद मत करो जैसे अल्फाज इस्तेमाल करके मुज़ाकरात की बात की जाती है। एक तरफ पार्टी वर्कर्स और रहनुमाओं को उठाया जा रहा है, दूसरी तरफ मुज़ाकरात की पेशकश कर रहे हैं। क्या सियासी कुव्वतें एक दूसरे को ऐसे दावत देती हैं? ये बयान दिया बैरिस्टर गौहर ने। बट टू वंस अगेन गो बैक, जहाँ से मैंने अपनी गुफ्तगू का आगाज़ किया था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन 48 घंटों में और इसने कुछ अचीव किया हो या ना हो, इमरान खान ने कुछ और अचीव किया हो या ना हो, एक बात तय है कि उन्होंने इस बात को अचीव कर लिया है कि ये जो पाबंदी वाली कहानी थी, ये जो आर्टिकल 17 की, आर्टिकल 6 की कहानी थी, इस कहानी को एक बड़ी ही गहरी कब्र खोद कर उसमें दफन कर दिया है। और अपने जो इनके लीगल ग्राउंड्स हैं उनको भी साथ ही इन्होंने दफन कर दिया है। ज़ेरे ज़मीन जो है वो उनको दबा दिया गया है। और ये भी बताया है एक मरतबा फिर कि जिसको कहा जाता था कि इसको तो सियासत नहीं आती, इमरान खान सियासतदान नहीं है, यहाँ पर तो ये हुआ कि जो आपका आखिरी हथियार था कि आपने जो इस्तेमाल किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर, तमाम सियासी हरबे नाकाम हो गए, वो कंट्रोल नहीं हुई। आपने अपना आखिरी हथियार इस्तेमाल किया कि इसके ऊपर पाबंदी लगा दी जाए। एक बयान की मार साबित हुई आपकी आखिरी चाल। उस एक बयान ने जो अलीमा खान ने अडियाला जेल के बाहर खड़े होकर दिया, उस एक बयान ने आपकी तमाम सियासत के निचोड़ को और आपके आखिरी हथियार को उठाकर बाहर फेंक दिया। अब तक के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।